मत्ती की अंजील 19 बाब पहली आयत से 12वीं आयत। टाइटल दिया गया है आज दो आज जैसा खुदा चाहता था। दुआ करेंगे। खुदाबंद आसमानी बाप, हम तेरे शुक्र करते हैं आज इस मौका के लिए। खुदाबंद का दिन खुदाबंद की खिदमत में इबादत के लिए इकट्ठा किया, प्रोसेस करने में मदद की। बेशक हम ज़बूर गाने में कमज़ोर हुए। दुआ करते हैं कलाम की बात को समझने में मदद फरमा, ताकि उसके मुतालिक ज़िंदगी बसर करने वाले बन सके। यीशु के नाम में। मत्ती की अंजील उसका 19वां बाब पहली आयत से 12वीं आयत तक। जब यीशु ये बातें ख़त्म कर चुका तो ऐसा हुआ कि गलील से रवाना होकर यरदन के पार यहूदिया की सरहदों में आया, और एक बड़ी भीड़ उसके पीछे हो ली, और उसने उन्हें वहाँ अच्छा किया। और फरीसी उसे आजमाने को उसके पास आए और कहने लगे, क्या हर एक सबब से अपनी बीवी को छोड़ देना रवा है? उसने जवाब में कहा, क्या तुमने नहीं पढ़ा कि जिसने उन्हें बनाया उसने इब्तदा ही से उन्हें मर्द और औरत बनाकर कहा कि इस सबब से मर्द बाप से और माँ से जुदा होकर अपनी बीवी के साथ रहेगा, और वो दोनों एक जिस्म होंगे। बस वो दो नहीं बल्कि एक जिस्म हैं। इसलिए जिसे खुदा ने जोड़ा है उससे आदमी जुदा ना करे। उन्होंने उससे कहा, फिर मूसा ने क्यों हुक्म दिया है कि तलाकनामा देकर छोड़ दी जाए? उसने उनसे कहा कि मूसा ने तुम्हारी सख्त दिली के सबब से तुमको अपनी बीवियों को छोड़ देने की इजाज़त दी, मगर इब्तदा से ऐसा ना था। और मैं तुमसे कहता हूँ कि जो कोई अपनी बीवी को हरामकारी के सिवा किसी और सबब से छोड़ दे और दूसरी से ब्याह करे, वो ज़िना करता है, और जो कोई छोड़ी हुई से ब्याह कर ले वो भी ज़िना करता है। शागिर्दों ने उससे कहा कि अगर मर्द का बीवी के साथ ऐसा ही हाल है तो ब्याह करना ही अच्छा नहीं। उसने उनसे कहा कि सब इस बात को कबूल नहीं कर सकते, मगर वही जिनको ये कुदरत दी गई है, क्योंकि बाज़ खोजे ऐसे हैं जो माँ के पेट ही से ऐसे पैदा हुए, और बाज़ खोजे ऐसे हैं जिनको आदमियों ने खोजा बनाया, और बाज़ खोजे ऐसे हैं जिन्होंने आसमान की बादशाही के लिए अपने आप को खोजा बनाया। जो कबूल कर सकता है वो कबूल करे। ये हमारे खुदावंद यीशु मसीह की अंजील है। पढ़ेंगे आज का कलाम। यीशु कहाँ गए? गलील से रवाना होकर यरदन के पार यहूदिया की सरहदों में आया। गलील से यरदन के
पार यहूदिया में आए, यहूदिया के सरहद में आए, यानी यरूशलेम की तरफ जा रहे। यरूशलेम की तरफ जाते हुए सवाल करते आजमाने के लिए। किसने? फरीसियों ने। क्या सवाल की? तलाक देना रवा है कि नहीं, ये पूछ रहे ना, तलाक दे सकता है कि नहीं। तो यीशु ने क्या बोला? तलाक दो या नहीं दो? फिर सवाल करता है, मूसा ने फिर इजाजत क्यों दी? यीशु का क्या जवाब है? सब दिली के सबब से इजाजत दी। क्या मतलब है? मूसा के वक्त में लोग अपने बीवी को छोड़ देते, इसलिए काम दिया है। क्या काम दिया? क्या काम दिया? मूसा ने इजाजत देते हुए क्या काम दिया? तलाकनामा लिख के दे। पहले तो ऐसे ही छोड़ देते, कह रहे तलाकनामा लिख के दो। मतलब है कोई बात फैसला करके लिखना होता है, फिर गौर करना हो, थोड़ा ठहर के सोचना हो। मूसा कोशिश कर रहे थे ऐसा काम नहीं करो, लेकिन दिल सख्त है तो इसलिए चलो एक बार फिर सोच लो, इसलिए तलाकनामा लिख के दे। यीशु का मतलब यही है, ये सब दिल के सबब से इजाजत दी है, लेकिन ऐसा नहीं है। ठीक है, आगे क्या बोला? फिर शागिदों ने बोला, अगर मर्द का बीवी के साथ ऐसा ही हाल है तो ब्याह करना ही अच्छा नहीं। शागिदों ने फिर कमा ही रहे, अच्छी बात है। खुदावन ने कहा, यीशु ने क्या कहा? कमारा रहना अच्छी बात है या नहीं है? किस तरह फरमाया? जो कबूल कर सकता है वो कबूल करे। समझ में आ रहा है? जो कबूल कर सकता है कबूल करे। खुदावन ने तीन तरह का कमारा या कमारी रहने का तरीका बताया या वाक्या बताया। माँ के पेट से ही ख्वाजा, मतलब है खुदा की तरफ से उसको कमारा या कमारी रहने के लिए खुदा ने मुकर्रर किया। ठीक। और दूसरा है आदमियों ने, दूसरा क्या है? आदमियों ने ख्वाजा बनाया। आदमियों ने ख्वाजा बनाया। आदमियों ने ख्वाजा बनाया क्या मतलब है? पुराने वक्तों में बादशाह के महल में ख्वाजा बादशाह की बीवी को, बादशाह की बेटी को बचाने के लिए मर्द के वैश्य हालत से बचाने के लिए ख्वाजा बना लेते। बादशाह के महल में मर्द काम करते हैं, उसको ख्वाजा बना लेते। बादशाह के घर में गलत काम नहीं करता,
اس لیے وہ خواجہ بنا دے. اور تیسرا کیا بتایا؟ آسمان کی بادشاہی کے لیے اپنے آپ کو خواجہ بنایا. مطلب ہے آسمان کی بادشاہی کے لیے خواجہ بنایا کا مطلب پروٹسٹانٹ چرچ میں اجازت ہے، یعنی پادریوں کو شادی کرنے کا اجازت ہے، لیکن کیتھولک چرچ میں فادر کو شادی کرنے کا اجازت نہیں. وہی ہے خداوند کی خدمت کے لیے اپنے آپ کو خواجہ بنایا. کل یمیمہ اور کسیا کے ماموں نے مجھے بلایا اپنے گھر میں عبادت کے لیے. ادھر جا کے دیکھا ایک کیتھولک چرچ کے سسٹر آئی ہوئی تھی. تو یہ یمیمہ کسیا کے کزن ہے. وہی ہے خدا کے لیے. تیسرا، پہلا کیا ہے؟ خدا کے طرف سے خواجہ، آدمی کے طرف سے خواجہ، اور اپنے آپ کو خدا کے لیے. تین طرح کا. آج کے حوالہ بتایا جا رہا ہے یسوع یہودیہ کے سرحد میں آئے تو فریسی نے آ کے سوال کر رہا ہے طلاق جائز ہے یا ناجائز ہے. یسوع نے کیا جواب دیا؟ ناجائز ہے. پھنسانے کے لیے بولا. پھر موسیٰ نے ایسا کیوں بولا؟ تمہارے سخت دلی کے سبب سے. اور جب نکاح پڑھتے تو ضرور اس آیت کو یاد کرتے ہیں، جو خدا نے جوڑا ہے آدمی اسے جدا نہ کرے. یسوع نے یہ فرمایا. ٹھیک ہے. اور بتایا ابتدا سے خدا نے کیا فرمایا؟ آدمی اپنے ماں باپ سے جدا ہو کر اپنی بیوی کے ساتھ. اس کا مطلب کیا ہے؟ شادی ہو گیا. پاکستان میں کیا ہے؟ شادی ہونے سے پہلے کیا ہے؟ اپنے بیٹے کے لیے پہلے کمرہ تیار بناتے، کمرہ تیار کرتے، پھر کمرہ تیار ہو گیا پھر شادی کراتے. ٹھیک ہے. شادی اپنے ماں باپ سے کیا کرو؟ جدا کرو. پاکستان میں تو اپنے گھر میں ماں باپ کے گھر میں ایک کمرہ تیار کر کے جدا تو نہیں کرتے. لیکن اس صورت میں جدا کرنے کے لیے حکم ہے. تو مطلب کیا ہے؟ جیسے ناراض ہو گیا نا، ناراض ہو گیا، پھر کیا کہتے ہیں؟ چولہا الگ کر دیا. کیا الگ کر دیا؟ کیا الگ کر دیا؟ چولہا، کھانا پکانے کا چولہا. بھائی الگ ہو گیا کہ ماں باپ کا الگ اور بیٹے کا الگ. سمجھ میں آ رہا ہے کہ پاکستانی سٹائل سے یہ خداوند کی طرف سے حکم ہے یا اجازت ہے کہ چولہا الگ کر دو. شادی ہو گیا اس کو الگ کر دو. سمجھ میں آ رہا ہے؟ مسئلہ یہ ہے کہ ساس بہو کو، ساس خداوند میں سو جانے تک بہو کو اختیار نہیں دیتے، اجازت نہیں دیتے. وہ صحیح نہیں ہے. اس کو اجازت دے دینا چاہیے. ایک خاندان نامزد ہوا، وہ خاندان الگ سے زندگی بسر کرے. خداوند کا یہ آج کا حکم ہے. سمجھ میں آ رہا ہے؟
یعنی سمجھو کہ بیٹا جو کماتا تھا کما کے تنخواہ امی کو دیتے تھے، ابھی امی کو نہیں دینا، اپنی بیوی کو دینا، یہ مطلب سمجھ میں آ رہا ہے؟ شادی سے پہلے امی کو دینا جائز ہے، شادی کے بعد اپنی بیوی کو دینا۔ ماں باپ سے جدا ہونے کا مطلب یہی ہے، اپنی بیوی کو دے۔ لیکن کچھ لوگ ایسا ہے بیوی کمائے اور اس کو چھڑائے اور نشہ میں ڈالے، یہ بھی اچھی بات نہیں۔ مرد محنت کرے، گھر کو چلائے۔ شادی کے حوالے سے خداوند نے آج سمجھایا ہے، خاندان نامزد ہونا خدا کے نام سے۔ ایک خاندان نیاسے سے شروع ہوا تو اس خاندان اپنے خاندان کو صحیح معنوں میں سنبھال کے چلانا ہے۔ اس لیے کیا ہے، ماں باپ سے جدا ہونا ہے۔ ماں باپ سے جدا ہونا کلچر میں، پاکستانی کلچر میں جدا ہونا آسان کام نہیں ہے۔ عیسیٰ نگر میں ہم نے دیکھا ہے، ایک گھر ہے، 3 بیٹے ہیں، ایک گھر کو 3 دیوار یعنی 3 کمرے بنانے کے لیے 2 دیوار کھڑا کرتا ہے۔ بڑا گھر تھا وہ 3 حصوں میں بانٹ دیے، جو شادی کر کے ایک کمرہ بنا لیا، دوسرا کمرہ بن گیا، تیسرا کمرہ بنا لیا۔ کلچر کو دیکھتے ہوئے خدا کا کلام کی طرف دھیان لگاتے ہوئے اس لیے بتایا کہ ماں باپ سے جدا ہونا کا مطلب کیا ہے۔ یہ نہیں کرنا، پادری کتنے یہ سمجھایا اس لیے ہمارا چولہا بھی الگ ہونا چاہیے، اور یہ کہ جو کمائے امی کو دو، دادی کو نہیں دو، بتانے کی ضرورت نہیں۔ پادری دین کے سبب سے جھگڑا نہیں ہو، دعا کرو، دعا کرو، یہ خدا کی مرضی ہے۔ تو خدا کی مرضی کے مطابق دعا کریں گے تو خدا سنے گا کہ نہیں سنے گا؟ سنے گا۔ ماں باپ کو بتانے کی ضرورت نہیں، صرف دعا کرو۔ ماں باپ جھگڑا کرتے ہیں، بیچ میں منصف بننے کی ضرورت نہیں، دعا کرو۔ اور آج کے حوالے میں خداوند کی خدمت کے لیے اپنے آپ کو خواجہ بنانے والے بھی ہوتے ہیں، تو خداوند کی خدمت کے لیے ہم کیا کر سکتے ہیں؟ وہ بھی اپنی مرضی نہیں، خدا کی مرضی کو طلب کرنے کی ضرورت ہے۔ ٹھیک ہے، حقیقی زندگی کی کتاب کو دیکھیں، آج دعاز جیسا خدا چاہتا تھا، آج دعاز جیسا خدا چاہتا تھا، خداوند یسوع برے ہجوم کو اپنی تعلیمات اور یہودا میں بہت سے لوگوں کو شفا دینے کے دوران اپنی طرف متوجہ کرتا رہتا ہے۔ کچھ فریسی آتے ہیں اور شادی کے متعلق ایک سوال کے ذریعے اسے آزمانے کی کوشش کرتے ہیں۔ جب خداوند یسوع جواب دیتا ہے کہ خدا کا ارادہ یہ تھا کہ شوہر اور بیوی ایک بدن کی مانند ہوں، تو وہ کہتے ہیں کہ موسیٰ نے تو طلاق کی اجازت دی تھی،
تاہم خداوند یسوع وضاحت کرتا ہے کہ موسیٰ کی تعلیم لوگوں کی سخت دلی کے سبب ایک رعایت تھی، نہ کہ شادی کے بارے میں خدا کے ارادے کی عکاسی۔ جب ہم خدا کے لیے اپنے بنائے گئے منصوبے کو سمجھنا چاہتے ہیں تو ہمیں اس کے دل کو سمجھنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ ابتدا میں خدا کا ارادہ یہ تھا کہ شادی اس کی محبت اور عہد کی عکاسی کرے، چاہے ہمارے تعلق کی حالت کیسی بھی کیوں نہ ہو۔ آئیں دعا کریں کہ اس کے روح کی مدد سے ہماری کلیسیاؤں میں موجود ازدواج خدا کی محبت اور عزم کی عکاسی کرے، جیسا کہ اس نے ارادہ کیا۔ اپنے ارد گرد موجود ازدواج اور تعلقات کے بارے میں سوچیں، روک کر دعا کریں تاکہ وہ خدا کی محبت اور عزم کی زیادہ عکاسی کریں۔ پرتگال کے لیے شفایت کریں۔ دارالحکومت لسبون، آبادی کتنا ہے؟ 1 ارب 2 کروڑ نہیں، 1 کروڑ 2 لاکھ نہیں، کیا ہے یار، یہ پوائنٹ غلط لگا دیا۔ 1 کروڑ 2 لاکھ 7,177 انگلش میں سے لکھا ہوا ہے، اردو میں 7 زیادہ ہو گیا، 1 7۔ اہم مذہب کیتھولک 79.7%، پروٹسٹنٹ 2.2%، دوسرے مسیحی 2.5%۔ پرتگال جنوب مغرب میں واقع ایک ملک ہے اور 15ویں اور 16ویں صدی میں یہ سب سے بڑی بحری طاقتور میں سے ایک تھا، اگرچہ آبادی کا ایک اہم حصہ اب شہری علاقوں میں رہتا ہے۔ پرتگیز اب بھی دیہات کے لیے خاص محبت رکھتے ہیں۔ آبادی کی اکثریت خود کو کیتھولک قرار دیتی ہے، لیکن چند لوگ ہی اپنے ایمان پر عمل کرتے ہیں یا عبادت میں شریک ہوتے ہیں۔ نئے دور کے فلسفہ کی کشش اور پرستی کے بڑھتے رجحان وہ مشکلات ہیں جن کا سامنا چرچ کو انجیل کی منادی کرتے وقت کرنا پڑتا ہے۔ دعا یا نکات، دعا کریں کہ روح القدس لوگوں کے ایمان کو ثقافتی تاثرات سے نکال کر ایک تبدیلی لانے والی طاقت میں بدل دے، جو زندگی کے ہر پہلو میں سرایت کرے۔ ان چند ایمانداروں کے لیے خدا کی حمد کریں جو کھلے عام اور فعال طور پر
अपने ईमान पर अमल करते हैं। दुआ करेंगे। खुदाबंद आसमानी बाप, हम तेरे शुक्र करते हैं आज दुआ ज़िंदगी के हवाले से गौर करने के लिए, अपने ख़ानदान के बारे में दुआ करने के लिए बरकत दी है। खुदाबंद हम सब के साथ हो, ख़ानदानी ज़िंदगी में बरकत दे, ताकि खुदा की पामर्ज़ के मुताबिक ज़िंदगी बसर कर सके। और खुदाबंद पुर्तगाल के लिए दुआ करते हैं, नाम ही मसीही लोग सच्चाई को पहचान कर सच्चाई की खिदमत में आगे बढ़ने के लिए बरकत दे, ताकि खुदावंद यीशु जल्द आने वाले हों। हम सबको भी ईमान में मजबूत कर, खुदावंद यीशु मसीह के नाम में आमीन। हमारे बाप जो आसमान पर है, तेरा नाम पाक जाए, तेरा जैसे आसमान पर होती है ज़मीन पर भी हो। हमारे रोज़ आज में दे, हमारे कसूरों को माफ़ कर, क्योंकि अपने कसूरों को माफ़ करते हैं। हमें आजमाई से ना मरने में, बल्कि बुराई से बचा, उनके बादशाही कुदरत की जलाल हमें सब करते रहिए। आमीन। खुदावंद यीशु मसीह का फजल, खुदा बाप की मोहब्बत, रूह कुद्दूस का शराकत, इफ़ाक़त और हिफाजत अब सबों के साथ और अपने ईमानदारों के साथ आपसे लेकर हमेशा होते रहे।